مسجد کوفہ، سجدے میں نمازی کے ماضی میں یہ کیسا، اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، داماد پیغمبر علیہ کس نے بہایا، چلا ظلم کا خنجر، عراق کے سارے مقام زیادہ فضیلت والے مقام مسجد کوفہ کے اندر مولا اسی مسجد مسجد کوفہ میں آپ کو 10 منٹ بھی زیادہ نہیں ہے، آپ کے لیے غنیمت ہے، کوشش یہ کریں گے کہ آپ گھر کی زیارت کو لگایا ہوا ہے، زیارت وغیرہ جو کرنا ہے مسجد کوفہ کے اندر آپ عبادت پر بھی نہ کریں، ویسے دیکھنے میں تب یہ عبادت کے شامل نہیں ہوتا، اس لیے میں اپنی کوشش ہے مسجد کوفہ آپ کو جلدی میں کہتی ہوں، اس کے بعد 11 بجے مسجد بند کر دیتے ہیں، تو 11 بجے سے پہلے تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے وہ لوگ بگانا شروع کر دیتے ہیں، ہمارے نماز پڑھنے بھی نہیں، اس لیے جلدی مسجد پہنچ جائیں، پھر وہاں پہ پہلا لیکچر ہوں گے، اس میں بتاتے ہم نے کیا کرنا ہے، پھر اس تقریب سے ہم کمپلیٹ کر دیتے ہیں۔ پہلے مولا گھر 9 بجے تک بولا۔